अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज की नशिस्त में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक में 69 दफ़ा आया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़ा ही जो है वो एहसास बख्शा, उनको खलीलुल्लाह का लक़ब दिया, उनको अबुल अंबिया भी कहा जाता है और उनकी नस्ल में से अल्लाह ताला ने अंबिया कराम को मबूस फरमाया। सूरह हदीद में है कि अल्लाह ताला ने उन्हीं की नस्ल में जो है वो फिर नबूवत और किताब को रख दिया और उनको अल्लाह ताला ने इस्माईल अलैहिस्सलाम अता फरमाया, उनको अल्लाह ताला ने इसहाक़ अलैहिस्सलाम अता फरमाया, इसहाक़ अलैहिस्सलाम से याकूब अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और फिर जो है बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने जो है नबूवत को मुकर्रर किया और रसूल भेजे और जलील क़दर अंबिया और रसूल जो है वो बनी इसराइल में आते गए और अपने फ़राइज़ अदा करते गए। मूसा अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल में आए, ईसा अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल में आए और बहुत सारे जलील क़दर अंबिया जो है वो बनी इसराइल में आए। यहाँ तक कि 2500 साल तक जितने भी अंबिया इकराम थे वो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में मबूस फरमाए हैं, जिनका तज़किरा सूरत अल बकरा में मिलता है। 2500 साल के बाद अल्लाह ताला ने इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल में से मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो मबूस फरमाया और फिर उनको अपना आखिरी नबी फरमाया, आप आखिरी नबी बनाकर भेजा और उनके ऊपर रिसालत की तकमील कर दी और नबूवत को उनके ऊपर ख़त्म कर दिया। तो लिहाजा हमारे आखिरी नबी जो हैं वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वही अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, आखिरी रसूल हैं, आखिरी पैगंबर हैं, जिस पर पूरी उम्मत मुत्तफ़िक़ है। आज की नशिस्त में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में तज़किरा करेंगे कि उनका जो है वो बचपन कैसे गुज़रा और फिर उनको अल्लाह ताला ने किस तरह से उनकी रहनुमाई फरमाई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा चूँकि बहुत तवील है तो लिहाजा इसको हम जो है वो कुछ किस्तों में बताएंगे। तो हम पहली किस्त में ये बताते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो किस घराने में इनकी परवरिश हुई, लेकिन घराने का और वहाँ के जो है वो उनके शहर का और उनके जो है कल्चर का उनके ऊपर क्या असर पड़ा और किस तरह से अल्लाह ताला ने उनके अफ़कार की और उनके किरदार की हिफाजत फरमाई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो है तज़किरा जो है वो इस तरह से शुरू होता है कि ईसा अलैहिस्सलाम से क़ब्ल मसीह 1800 बरस पहले इराक़ के एक शहर उर में इनकी पैदाइश हुई और इनकी जो अब्बा थे वो इनके अब्बा जो है वो बुत तराश थे और इस तरह से जो है वो बुत बनाते थे और बुत बेचते थे और ये बहुत अमीर और रईस आदमी थे। इस तरह से जो है उन्होंने ये काम कर रखा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब होश संभाला तो उन्होंने देखा कि उनके शहर के लोग, उनके गांव के लोग, उनके घर के लोग वो हाथों से बुत बनाते हैं और बुतों की पूजा करते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब 7 साल के हुए तो उन्होंने अपने अब्बा से पूछा कि ये बुत क्यों बनाते हो? तो वो कहते हैं यार ये बुत जो है हमारे खुदा हैं और ये बुत हम इसलिए बनाते हैं कि हम बुतों की पूजा करते हैं और हमने अपने बाप दादों को भी देखा है कि ये बुत जो है वो लोग, हमारे बाप दादा भी इन बुतों की पूजा करते थे। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने से पूछा कि ये बात नहीं करते हैं, ये सुनते नहीं हैं, ये खाते नहीं हैं, ये पीते नहीं हैं, तो फिर तुम इन बुतों को क्यों बनाते हो? तो बहरहाल उन्होंने कहा कि तुम इस तरह की बातें मत करो, क्या तुम हमारे इलाहों के बारे में जो है वो बुग़्ज़ रखते हो? तो लिहाजा इस तरह की बातें मत करो और उन्होंने अपने बच्चे को डांट दिया। एक दिन वो घर से बाहर थे, किसी काम से गए हुए थे, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुतों से खेलते थे। तो एक बड़ा सा बुत था, वो बड़े से बुत के ऊपर बैठ गए और उसके लंबे लंबे कान थे और लंबी लंबी नाक थी। तो वो बैठ के खेलते रहे, तो खेलते रहे ऐसा मशगूल हुए खेल में कि उनके अब्बा आ गए और उनके अब्बा ने देख लिया कि ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो इस तरह से बुतों के ऊपर चढ़े हुए हैं और बुतों के साथ खेल रहे हैं। उन्होंने डांटा कि इस तरह मत करो, ये हमारे खुदा हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि इसके लंबे लंबे जो है वो लंबा नाक है, लंबे लंबे कान हैं, तो क्या है इसको इतना डिफरेंट क्यों बनाया हुआ है? तो उन्होंने कहा कि ये जो है ना ये असल में बुतों का खुदा है, ये खुदाओं का खुदा है। तो इस पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत हंसे कि यार ये देखो ये कैसे इनका अजीब किस्म का खुदा बना रखा है। अब शुरू में ही अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी जो है शुरू में ही उनको जो है हिदायत दे दी, रुश्द दे दिया था और समझदारी दे दी थी। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम शुरू से ही जो है वो तौहीद परस्त थे, अल्लाह ताला की जो है परस्तिश उनके जो है अल्लाह ताला ने फितरत में डाल दी थी। हम आजकल कोई भी बात सुनते हैं तो कहते हैं फितरत इब्राहीमी पे हैं, इसका मतलब यह है कि वो तौहीद को मानते हैं
اور یکتا پرست ہیں، اللہ تعالیٰ کو ایک مانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ہی بات مانتے ہیں۔ اب وہ اس طریقے سے کہ ابراہیم علیہ السلام کی پرورش ہوتی گئی اور ابراہیم علیہ السلام بڑے ہو گئے۔ ایک دن کا واقعہ اس طرح ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام کے جو ہے وہ علاقے میں، شہر میں جشن تھا اور سب لوگ جشن منا رہے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو بھی ان کے باپ نے کہا کہ چلو چلتے ہیں۔ ان کے باپ کا نام آزار قرآن پاک میں تذکرہ ہوا ہے۔ ان کے باپ نے کہا کہ چلو ہم بھی چلتے ہیں، جا کے جشن مناتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، میں کچھ کمزوری سی محسوس کر رہا ہوں، میں نہیں جا سکتا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے دل میں ارادہ کیا تھا کہ میں ذرا تمہارے خداؤں کے ساتھ ذرا حشر کرتا ہوں کہ تم لوگ جو ہے وہ ان خداؤں کی پوجا کرتے ہو جو اپنی حفاظت نہیں کر سکتے ہیں، وہ دوسروں کی کیا حفاظت کر سکیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے دل میں ٹھان لی کہ میں اب ان کے الہوں کو دیکھ لوں گا۔ اب یہ لوگ اپنے جشن میں گئے، ادھر ابراہیم علیہ السلام گئے، ایک کلہاڑا لے کر، بڑا سا کلہاڑا لے کر گئے۔ ان کا ایک بہت بڑا جو ہے وہ عبادت خانہ تھا، وہاں ہر طرح کے بت پڑے ہوئے تھے، اور چھوٹے بت بھی تھے، بڑے بت بھی تھے، جن کی لوگ پوجا کرتے تھے، جن کے سامنے سر چکاتے تھے۔ وہاں ابراہیم علیہ السلام گئے اور ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے وہ سارے بتوں کو نیست و نابود کر کے رکھ دیا۔ ان کو کسی کا جو ہے وہ سر کاٹ دیا، کسی کی ٹانگیں کاٹ دی، سب بتوں کو تباہ برباد کر دیا۔ اور ایک ان کا بڑا بت تھا، اس کا بھی جو ہے وہ ذرا سا اس کا نقصان دیا، لیکن اس کو چھوڑ دیا، اس کے کندھے پہ کلہاڑا رکھ دیا تاکہ لوگ آئیں اور لوٹ کے جو ہے نا اس بڑے والے بت سے پوچھیں کہ یہ کیا ماجرا ہوا ہے۔ اب ابراہیم السلام اپنی کارروائی کر کے یہاں سے اپنے جو ہے وہ گھر پہ چلے گئے۔ اب لوگ جب جشن سے فارغ ہو کے آئے تو انہوں نے جب دیکھا کہ ان کے خداؤں کے ساتھ کسی نے بہت ہی ناروا قسم کو سلوک کیا ہوا ہے، تو لوگوں نے کہا یار ایک لڑکے کا نام سننے میں آتا ہے کہ وہ ان بتوں کو برا بلا کہتا ہے اور ایک واحد خدا کی جو ہے وہ عبادت کے لیے جو ہے لوگوں کو بلاتا ہے، تو کیوں نہ ہم ان سے پوچھیں کہ اس نے کیا ہے یہ کام۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، صحیح ہے، تم اس کو بلاؤ اور اپنے ان معبودوں کی جو ہے مدد کرو اور اس کو بلاؤ اور اس کو جو ہے وہ سزا بھی دو کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا، دربار میں حاضر کیا گیا اور بتوں کے سامنے جو ہے وہ بلایا گیا۔ اب ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ ابراہیم علیہ السلام یہ کس سے کیا ہے؟ تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو بڑے والا بت ہے جس کے کندھے کے اوپر کلہاڑا پڑا ہوا ہے، اس سے پوچھو نا کہ کس سے کیا ہے، کیونکہ یہ بڑا ہے، اس سے ہو سکتا ہے چھوٹے چھوٹے جتنے خدا ہیں غصہ آ کے ان کو تباہ برباد کر دیا اور بتوں کو، اور خود اپنی خدائی لے کر بیٹھ گیا۔ اب انہوں نے اپنا سر کھجایا کہ یار یہ کیا بات کر رہے ہیں، ان کی سمجھ میں نہیں آیا۔ وہ آپس میں گئے اور مشورہ کیا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ پھر واپس آ کے کہا کہ تم تو جانتے ہو کہ یہ بات نہیں سن سکتے ہیں اور نہ بول سکتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ حیرت ہے تم لوگوں کے اوپر، یہ نہ سن سکتے ہیں، نہ اس کا جواب دے سکتے ہیں، نہ اپنا دفاع کر سکتے ہیں، تو تم ان کی پوجا کرتے ہو، وہ بھی اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر۔ اللہ تعالیٰ جو کہ پورے کائنات کا خالق ہے، تمہارا میرا اور سب کا خالق ہے، اس کی عبادت کرنے کے بجائے ان کی عبادت کرتے ہو جن کو تم اپنے ہاتھوں سے تراش کے بناتے ہو۔ تو حیرت ہے تم لوگوں کے اوپر، میں تو بیزار ہوں اس سارے کام سے۔ انہوں نے آگے سے پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اپنے الہوں اور معبودوں کی مدد کرو اور ان کو آگ میں جلا دو۔ ایک نہیں سنی انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کی۔ اب یہ ہے کہ اس زمانے کا جو بادشاہ تھا وہ نمرود تھا، تو نمرود نے جو ہے آرڈر دیا کہ ایک آگ جو ہے وہ جلائی جائے اور آگ میں ابراہیم علیہ السلام کو پھینک دیا جائے۔ اب انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے نا آگ میں جلانے کا فیصلہ کیا، انہوں نے اپنی طرف سے آگ جلا دی۔ اب دیکھیں ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے کتنے بزرگ نبی تھے۔ اب انہوں نے آگ جلائی، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا، تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو ڈائریکٹ حکم دیا کہ قلنا یا نار کونی بردا و سلام علی ابراہیم، ہم نے کہا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی بن جا ابراہیم علیہ السلام کے لیے۔ تو وہ آگ وہ سلامتی کی جگہ بن گئی، اور اس آگ نے ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلایا کہ جو آگ سب کو جلا کے راکھ کر دیتی ہے۔ اللہ کا حکم آیا، آگ نے بھی اللہ کا حکم مانا۔ کوئی مخلوق ایسے نہیں ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہ مانتی ہو۔ یہ ایک انسان ہے اور دوسرا جن ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ آزادی دی ہوئی ہے، احکام شریعت دیے ہوئے ہیں، اور اس کو اس کی مرضی پر چھوڑا ہوا ہے۔ چاہے تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے، اللہ تعالیٰ کے احکامات مانے، اور چاہے تو نہ مانے، لیکن پھر اس کا جواب دینا پڑے گا کہ اللہ کے احکامات کیوں نہیں مانے۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بچا لیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی قوم کے لوگوں کو جو ہے خسارے میں ڈال دیا۔ وہ لوگ خسارے میں پڑ گئے، ان کی دنیا بھی خوار ہو گئی، اور دنیا میں بھی وہ ناکام ہو گئے، اور آخرت بھی ان کی ناکام ہو گئی۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام ہجرت کرتے ہیں مصر کی طرف،
اور پھر حجاز کی طرف جاتے ہیں اور خانہ کعبہ کی تعمیر ہوتی ہے، اور اس سے پہلے جو ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ہاجرہ کے واقعات آتے ہیں۔ ہم ان واقعات کو اگلی اقساط میں اس پر بات کریں گے۔ یہ سارے جتنے بھی واقعات بتائے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے باعث ہدایت بنائے۔ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ بات جو ہے وہ آگے پہنچتی رہے اور آپ کو بھی ہماری نئی ویڈیو ملتی رہے۔ والسلام علیکم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔